मुझे ये बताओ कि तुम जबरदस्ती तो नहीं शिया हो रहे? ठीक, किसी बच्ची का मतलब नहीं। मौला बोले नहीं, हाथ का इशारा कीता है, इसका कब्र छुपा रह गया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की दादी 9 और 10 मुहर्रम की दरमियानी रात लखनऊ की मरकजी मामरगाह में गई। वहाँ हुसैन बादशाह की सुल्तान की छवि बरामद हुई। उसके कदमों पे अपनी चादर रखी, औलाद मांगी। मौला ने एक जिंदगी वाला बेटा दिया। तफसीर इब्न कसीर जल्द नंबर 4 सफा नंबर 319 मतबूआ मिस्र। अगर जन्नत में हुई मातम पर पाबंदी, खुदा की कसम हम जन्नत में जाने से अब इनकार कर देंगे। इशा का असली नाम हसन मुज्तबा है। वल फजरो हो वल हुसैन। इंसानों मुसलमानों, तुम पैदा हुए हो अली की बंदगी के लिए। खुदा की बंदगी तुम्हारे बस में नहीं है। जिसने जिसको खुदा माना होगा वो उसके साथ जहन्नुम में जाएगा, और जिसने अली को खुदा माना होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़रत ईसा की सी मिसाल दी, और ये हदीस मुकम्मल कुछ इस तरह से है कि ए अली, तुम में हज़रत ईसा इब्ने मरियम की सी मिसाल है। यहूद ने उनसे ऐसी दुश्मनी की कि उनकी माँ पर बहतान लगा दिया, और निसारा ने ऐसी मोहब्बत की कि उन्हें उनके असल मकाम से भी ऊपर उठा दिया। ये हदीस सुनने के बाद क्या आपके सामने हकीकत वाज़िया नहीं हुई है? क्या ये सब कुछ सच नहीं है? हकीकत में भी आज एक ऐसे ग्रोह है जो कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से बाकायदा तौर पर मदद मांगते हैं, कहते हैं या अली मदद। और कुछ लोग ऐसे हैं कि उन्होंने तो अल्लाह से भी ऊंचा मकाम दे दिया है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। ठीक इसी तरह एक ग्रोह ऐसा भी है कि जिन्होंने सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से शदीद नफरत की है, और नफरत में वो अंधे हो चुके हैं। दिन रात वो इल्ज़ामात और इल्ज़ामात ही लगाते हैं। जैसा कि गुज़श्ता रोज़ इरशाद भट्टी ने अपनी एक पॉडकास्ट में एक अहले तशी के आलिम से कुछ सवालात किए थे, पूछा था, लेकिन उसके सामने वो बस अपनी बैं शैं ही करता रहा था। हकीकत पर मबनी, फैक्ट पर मबनी उसके सामने कोई ऐसी बात ही नहीं थी कि जो वो कर सकता। लेकिन सब कुछ हकीकत होने के बावजूद ये लोग ओचल हैं, हकीकत से अपनी नजरें चुराते हैं। इन लोगों की मिसाल एक और भी है, जैसा कि सूरह बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, जिन लोगों को हमने किताब दी थी वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसे पहचानते हैं जैसे अपने बेटे को पहचानते हैं। यानी कि इन लोगों के सामने हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फारूक, सबकी शान और शौकत सब कुछ वाज़िया है, लेकिन इसके बावजूद ये अपनी ज़िद पर अड़े हुए हैं कि बस करनी है तो सिर्फ और सिर्फ नफरत करनी है। खैर, वीडियो को देखते हैं, और वीडियो को देखने के बाद आपके सामने हकीकत खुद ब खुद वाज़िया हो जाएगी कि ये लोग किस तरह नजरें चुराते हैं, जबकि जहालत में डूबे हुए ये लोग ये नहीं जानते कि इनसे इनका अपना ही काटा है। तो खैर, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इन लोगों की हकानियत। लेकिन नाम से सर कोई यजीद रखता तो नहीं आज। मुराद ये है कि कितने लोगों होता है सर, कितने लोगों का नाम आज यजीद है या शिमर रखा गया है? किसी शिया ने रखा है? मैंने तो मक्के में देखा है कि यजीद के नाम से इशारा है। शिया नहीं, शिया नहीं, आप कह रहे नहीं रखते, रखते नहीं, मैं शिया की बात। कराची में किताब लिखी गई यजीद रहमतुल्लाह। सर, मैं शिया को शिया ने लिखी नहीं, शिया ने नहीं लिखी। मैं आप तो कह रहे हैं कि नहीं रखा। मैं मेरा सवाल है कि कितने शियों ने अपना नाम यजीद या शिमर रखा है? शिया तो नहीं रखेंगे। नहीं रखेंगे तो क्यों रखेंगे? हजरत अली के बेटे का नाम उमर, हजरत हसन के बेटे का नाम उमर, हजरत ज़ैनुल आबिदीन ने अपने बेटे का। ये कहां से तय है कि हजरत उमर इब्न खत्ताब का नाम है? ये कहां से तय है कि हजरत उमर इब्न खत्ताब का नाम है? हजरत अबू बकर इब्न खुफा का नाम है वो। अच्छा सर, अब कुरान मजीद में सहाबा किराम और खुलफाए राशिदीन पे मैं आया हूँ। कुरान मजीद में सूरह सजदा, सूरह आल इमरान, सूरह अल फतह, सूरह तौबा, सूरह हशर, सूरह माइदा, सूरह अज़ाब और कई जगहों पर सहाबा किराम की फजीलत बयान हुई है। बेशक। अब हजरत अली ने रज़ी अल्लाह ताला ने खुतबे में कहा, इस उम्मत में बेहतरीन अफराद अबू बकर और उमर हैं। ये मोहम्मद अल-कैनी असूल काफ़ी के तर्जमे अश-शाफी में है, आपके उसमें है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला फरमाते थे, हम नबी के साथ हीरा पहाड़ी पर थे, अचानक पहाड़ी हिलने लगी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रुक जा, तुझ पर नबी, सद्दीक और शहीद खड़े हैं। हज़रत अली ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के बारे में फरमाया, इनकी इत्बा करने वाले के लिए निजात है, इनसे अदावत रखने वाला काफिर और हलाक बर्बाद होने वाला है। नवासुख तवारीख में मरूफ या मुर्रख अहमद बिन अबी याकूब लिखते हैं, हज़रत इब्ने अब्बास से ये मरवी है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली के चचेरे भाई हज़रत अबू बकर, यानी ये हज़रत इब्ने अब्बास जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली के चचेरे भाई थे। हज़रत अबू बकर तमाम सहाबा में तकवा और तहारत में बरतर मकाम के हामल और ज़ाहिद व पाकीज़गी में सबसे बुलंद थे। मारूफ या मुर्रख अहमद बिन अबी याकूब लिखता है कि हज़रत उमर फारूक से उम्मे कलसूम बिनत अली की शादी हुई और 10,000 दिनार हक महर मुकर्रर हुआ। सैयद मुर्तज़ा अश-शाफ़ी में फरमाते हैं कि वो अबू बकर और उमर से बड़ी मोहब्बत करते थे। जब हजूर की कब्र मुबारक पर आते तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम पढ़ने के साथ साथ आप दोनों पर भी सलाम पढ़ते। हज़रत अली ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाजें पढ़ी और
اب دیکھیے اس قدر حقیقت واضح ہونے کے باوجود یہ لوگ نہیں مانتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت حسین، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹوں کے نام حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق کے نام پر رکھے، اور یہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بھئی حضرت ابوبکر وہ نہیں تھے اور وہ حضرت عمر بھی وہ نہیں تھے، وہ تو کوئی اور تھے، اور بھئی تم لوگ انہی کے نام رکھ لو۔ اب مثال کے طور پر حضرت ابوبکر صدیق کی وجہ سے انہوں نے نام نہیں رکھا، کسی اور حضرت ابوبکر کی وجہ سے رکھا ہے، تو بھئی تم لوگ اس وجہ سے اس حضرت ابوبکر کی وجہ سے آپ رکھ لو۔ ویسے وہ کون تھے حضرت ابوبکر جن کی بنا پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یا حضرت حسین، حضرت حسن نے اپنے بیٹوں کے نام اس طرح رکھے تھے، حضرت عمر کے نام رکھے تھے؟ وہ حضرت عمر کون تھے؟ یہ چیزیں بھی تو آپ واضح کیا کریں نا۔ اور ویسے بھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی زیادہ محبت کرتے تھے اپنے ساتھیوں کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ، وہ تو جگری یار تھے، اور تم لوگوں نے بس پتہ نہیں کیا، جیسا کہ شروع میں نے وہ ایک حدیث بیان کی تھی، تو یہ اسی کا نتیجہ ہے۔ خیر ویڈیو کو آگے بڑھاتے ہیں کہ تحائف قبول کیے۔ حضرت علی کے بیٹے کا نام عمر، حضرت حسن کے بیٹے کا نام عمر، حضرت زین العابدین نے اپنے بیٹے کا نام حسن رکھا۔ ابو سفیان اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کی دوستی کے چرچے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیوں میں سے 3 کی شادیاں بنو امیہ میں ہوئیں۔ حضرت فاطمہ کے ساتھ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حضرت علی سے شادی رسول اللہ کے حکم پر گواہ بنے کون؟ حضرت ابوبکر صدیق۔ یہ ابو جعفر طوسی المالی طوسی جلد 1 میں۔ حضرت اسمہ بنت امیس حضرت علی کے سگے بھائی حضرت جعفر بن ابی طالب کی زوجہ تھی، آپ کا انتقال ہوا تو حضرت ابوبکر صدیق سے شادی ہوئی۔ ایک بیٹا پیدا ہوا جس کا نام محمد تھا، جسے حضرت علی نے مصر کا نگران مقرر کیا۔ حضرت ابوبکر کی وفات کے بعد حضرت علی سے شادی ہوئی، بیٹا یحییٰ پیدا ہوا۔ اچھا، حضرت علی کے بیٹے کا نام ابوبکر، حضرت حسن کے بیٹے کا نام ابوبکر، حضرت امام حسین کے ساتھ شہید ہونے والوں میں علی اکبر، عبداللہ اور ابوبکر، زین العابدین کی کنیت ابوبکر، ابو موسیٰ کاظم کے بیٹے کا نام ابوبکر۔ نہیں جی، نہیں جی، یہ لوگ کیسے مانیں گے؟ ان کی تو دال روٹی پانی، وہ سارا لنگر پانی تو بند ہونے والا ہے، وہی لنگر پانی جس کی وجہ سے یہ لوگ ممبر پر بیٹھ کر، اس ممبر کو پتہ ہے یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ اس ممبر کو یہ کہتے ہیں کہ ہم امام حسین کے ممبر پر بیٹھے ہوئے ہیں، اور اسی ممبر پر بیٹھ کر لان تان کرتے ہیں، وہی یزیدی کام کرتے ہیں۔ لان تان تو اہل بیت نے سکھائی نہیں تھی، اور یہ لوگ لعنت کرنے کو عبادت سمجھتے ہیں۔ ارے کیسے لوگ ہو یار تم، حد ہو گئی ہے۔ خیر چلیں ان کا جواب بھی سن لیتے ہیں۔ اور 5ویں امام محمد باقر نے حضرت ابوبکر صدیق کی پوتی سے شادی کی۔ کلینی نے اپنی کتاب اصول میں یہ لکھا ہے، اس کے باوجود حضرت عمر، حضرت ابوبکر، حضرت عثمان، اللہ ان پہ راضی ہو ان سے، اور راضی ہے اللہ ان سے، یہ جو تکفیر، یہ جو کہ ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ جس حضرت علی نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھی، ان کو خلیفہ مانا، ان کے بچوں کے، اپنے بچوں کے نام ان کے رکھے، رشتے کیے آپس میں۔ اس کے 3 جواب۔ سب سے پہلا تو یہ جتنی روایات ہیں تقیہ پہ عمل ہوگی۔ دوسرا جواب، ابھی میرا اگلا موضوع تک یہی ہے۔ دوسرا جواب اس کا یہ کہ یہ ساری جتنے بھی آپ نے چیزیں پڑھی ہیں، یہ سب دروازہ چلنے گرنے، بیوی کی ناراضگی سے پہلے کی روایات ہیں۔ یہ ساری روایات، سارے واقعات، بیوی صحیح بخاری کے اندر ہے کہ ناراض رہیں حتیٰ توفیت، جب تک زندہ رہیں۔ اسی بخاری میں ہے کہ نبی نے فرمایا جس سے میری فاطمہ ناراض، اس سے میں ناراض، اس سے اللہ ناراض۔ اسی بخاری کے اندر ہے کہ بیوی جب تک زندہ رہیں سلام کا جواب نہیں دیتی تھی شیخین کو۔ حضرت حسن کے بیٹے کا نام عمر، نہیں، یہ تو ناموں پہ بات نہیں کروں گا، ناموں پہ بات کروں گا، آپ نے کیونکہ بہت ساری چیزیں یہ کئی مختلف موضوعات ہیں، لیکن جو اصل بات تعریفوں والی ہے کہ تعریفیں کی، نماز پڑھی اور بہت ساری پڑھی نہیں، میں عرض کر رہا ہوں کہ اس کا جواب ہے۔ اس کا جواب پہلا تو یہ ہے کہ یہ ساری تقیہ پر حمل ہے۔ دوسرا جواب اس کا یہ ہے کہ ساری روایات بیوی کے ناراض ہونے سے پہلے۔ تقیہ کو اب ذرا واضح کر دیں کیونکہ اللہ میرا کہ کسی نقصان سے بچنے کے لیے اپنا عقیدہ چھپا کر کسی دوسرے عقیدے کا اظہار نہیں ہے، یہ نہیں ہے تقیہ، یہ نہیں ہے تقیہ۔ یا حق بات چھپانے اور جھوٹ بولنے کا نام یہ بھی تقیہ نہیں ہے، یا اصل بات چھپانے اور چھپا کر کچھ اور کرنے کا نام تقیہ نہیں۔ سامنے والے کی استعداد کے مطابق بات کرنے کو تقیہ کہا جاتا ہے۔ تقیہ استعداد مخاطب بولنے والے کا مسئلہ ہی نہیں ہے، تقیہ استعداد مخاطب کا مسئلہ ہے، سننے والے کا مسئلہ ہے۔ وہ اس واہ واہ کیا بات ہے، مطلب آپ لوگوں میں اتنی ہی زیادہ عقل آ گئی ہے کہ آپ صحابہ کے فیصلے آپ خود کریں گے۔ بھئی ہمارا عقیدہ پتہ کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان سے نکلا ہوا ایک ایک لفظ حق اور سچ پر مبنی ہے، وہ ماضی، حال اور مستقبل کے حوالہ سے کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ لوگ یہ تو حدیثیں بیان کرتے ہیں کہ بی بی فاطمہ کو جس نے ناراض کیا اس نے گویا کہ مجھے ناراض کیا، لیکن یہ لوگ یہ نہیں بیان کرتے جو رسول اللہ نے حضرت ابوبکر کی شان میں حدیثیں بیان کی، جو حضرت عمر فاروق کی شان میں حدیثیں بیان کی ہیں۔ کیا وہ غلط ہو سکتی ہیں مستقبل کے حوالہ سے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتی، نہ وہ ماضی، حال، مستقبل، کبھی بھی قیامت تک بھی نہیں ہو سکتی۔ بس یہ غلط فہمیاں ہیں جو کہ انہوں نے اپنے دلوں میں پال رکھی ہیں کہ بھئی وہ جو تھی وہ تو حضرت فاطمہ کی ناراضگی سے پہلے تھی، اب وہ یعنی کہ نعوذ باللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی باتیں ہیں ان سبھی کا انہوں نے انکار کر دیا ہے۔ میرا عقیدہ تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ قیامت تک بات ٹھپا ہے، ٹھپا، اور وہ کبھی بھی غلط ہو ہی نہیں سکتا۔ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ناراضگی حضرت ابوبکر صدیق سے
باپ اور بیٹی کا آپس کا معاملہ تھا، ان لوگوں نے پتہ نہیں کچھ اور ہی رنگ دے دیا ہے۔ ان کے نزدیک تو حضرت ابوبکر صدیق نعوذ باللہ، ان کے سامنے تو حضرت ابوبکر صدیق کا کچھ مقام و مرتبہ ہی نہیں ہے، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے وہ قریبی ساتھی تھے، باپ کی جگہ تھے، حضرت فاطمہ کے وہ باپ کی جگہ تھے، اور بیٹی اور باپ میں یہ معاملات ہوتے رہتے ہیں۔ اور ویسے بھی حضرت ابوبکر صدیق نے کون سی جائیدادیں اکٹھی کر لی تھی؟ انہوں نے یہی کہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مال ہے وہ ظاہر سی بات ہے وہ کیا ہوتا ہے، صدقہ ہوتا ہے۔ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں بھی باغ فلک ویسے کا ویسا ہی رہا، اور پھر حضرت عثمان اور پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ کے شوہر ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے حضرت ابوبکر صدیق سے انہوں نے تو کبھی کوئی ناراضگی نہیں کی، بعد میں جا کر بیعت کر لی۔ اور پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ناراض ہوئے تھے حضرت ابوبکر صدیق سے، وہ اس لیے کہ ہم اہل بیت تھے، حضرت ابوبکر صدیق سے انہوں نے ناراضگی کا اظہار کیا تھا کہ ہمیں بھی مشورے میں آپ کو بلانا چاہیے تھا۔ اور حضرت ابوبکر صدیق بہت بڑے تھے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابوبکر صدیق کا بہت ہی ادب کیا کرتے تھے، یہ احادیث میں باقاعدہ طور پر درج ہیں یہ باتیں۔ اور ویسے بھی امام بہقی کی ایک روایت میں ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق بعد میں حضرت فاطمہ الزہرا سے جا کر ملے تھے، لیکن کیا ہے کہ اس حدیث کا تو انہوں نے انکار کرنا ہے۔ کیا وجہ ہے؟ صحابہ سے دشمنی، صحابہ سے بغض، صرف اور صرف اس لیے، اور کوئی وجہ نہیں ہے۔ ویڈیو کو تھوڑا سا آگے دیکھتے ہیں۔ اس کے سامنے جو بات کی جائے گی اس انداز سے کی جائے گی کہ کوئی فساد نہ ہو، کوئی جھگڑا نہ ہو، کوئی لڑائی نہ ہو۔ تقیہ اسے کہا جاتا ہے، جھوٹ بولنے کو نہیں کہا جاتا۔ اب وہ لفظ ایسا انتخاب کریں گے جو جھوٹ نہیں ہوگا، وہ سچ ہوگا، صحیح ہوگا، مگر سامنے والا اپنی مراد لے گا اور آپ اپنی مراد لیں گے، اسے تقیہ کہا جاتا ہے۔ تقیہ اللہ کرتا ہے، تقیہ رسول اللہ کرتے ہیں۔ نحن معاشر الانبیاء نکلم الناس علی قدر عقولہم، یہ تقیہ ہے۔ ہم انبیاء کرام لوگوں کی عقلوں کے مطابق بات کرتے ہیں، تقیہ تو ہے۔ آپ اپنی عقل کے مطابق بات فرمائیں نا، آپ لوگوں کی عقلوں کے مطابق کیوں بات کر رہے ہیں؟ لوگوں کی عقلوں کے مطابق بات کرنا، ان کی صلاحیتوں کے مطابق بات کرنا، اس ماحول کے مطابق بات کرنا جس میں منافقت، جس میں خدا نخواستہ جھوٹ، یہ سب چیزیں شامل نہیں ہیں۔ ہاں، سامنے والے سے اس انداز سے آپ بات کریں کہ وہ بات اس کو سمجھ میں آ جائے یا اس وقت کا فساد ٹل جائے، اسے تقیہ کہا جاتا ہے۔ لہٰذا اللہ بھی ایک ساتھ حرام نہیں کرے گا ساری چیزیں، اللہ بھی آہستہ آہستہ معیار مزاج بنا بنا کر چیزوں کو حرام کرے گا۔ آگے بات آتے ہیں اسی بات کے اوپر کہ یہ ایک تو تقیہ پہ حمل ہوگی، یہ سارے واقعات خاص طور پہ نماز پڑھنا اور محبتوں کا اظہار، یہ سب چیزیں ہیں حضرت زہرا کی ناراضگی سے پہلے، اور وہ ہوا ہے نبی کی رحلت کے بعد۔ جب سرکار اس دنیا سے تشریف لے گئے، بی اپنا حق مانگنے کے لیے گئیں، فدق مانگنے کے لیے گئیں، مولا علی بیعت نہیں کر رہے تھے، گھر میں ہی تھے، سب نے بیعت کر لی تھی، الا ان افراد کے جو مولا علی کے ساتھ آپ کے گھر میں رہتے تھے، یعنی آپ کی پناہ میں تھے، آپ کے ساتھ تھے۔ وہ کہتے تھے ہم آپ کے ساتھ رہیں گے تو ہم بچ جائیں گے اور ہم بیعت نہیں کریں گے، ہم نہیں کرنا چاہتے بیعت۔ بڑی تعداد نے بیعت نہیں کی، اور بعض جن صحابہ نے بیعت نہیں کی وہ بھی تو صحابی تھے، اور کلہم عدول اگر ہے، اور اگر قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی ایک صحابی کے پیچھے بھی اگر آپ رہیں تو آپ ہدایت پا جائیں گے، تو سب نے تو بیعت نہیں کی، ٹھیک ہے۔ وہ جو واقعہ پیش آیا کہ بھی مولا کو لینے کے لیے گئے کہ جی بیعت کریں، یہ ساری کتابوں میں لکھا ہے، میں نے تو 36 کتابیں ایسے کھول کے دکھائی اتفاق سے آپ کو دے دی، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو کتابوں میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، وہ سارے واقعات، یہ سارے واقعات بی کی ناراضگی سے پہلے گئے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ کہ جو نام رکھنے والی بات ہے، یہ کہانی اس بندے نے اب یہاں سے آ کے کہانیاں شروع کر دی ہیں۔ دیکھیے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعد میں جب حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اس دنیا سے جا چکے تھے، تو اس کے بعد بھی وہ بہت ہی زیادہ یاد کیا کرتے تھے حضرت ابوبکر صدیق کو، حضرت عمر فاروق کو، حضرت عثمان غنی کو۔ بہت گہرے دوست تھے، چاروں خلفائے راشدین بڑے ہی گہرے دوست تھے آپس میں، اور رسول اللہ کے ساتھ ساتھ رہا کرتے تھے، لیکن ان کو یہ باتیں کہاں ہضم ہونے والی ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ نام سے جی کیا ہے، وہ تو نام کوئی اور بھی نام سے ان کو کوئی تھوڑی بغض تھا، ویسے بغض تھا نا ان کو، ڈائریکٹلی بغض تھا حضرت ابوبکر صدیق سے، ویسے نام میں ان کو کوئی نہیں بغض تھا۔ یار عجیب بندہ ہے، عجیب ذہنیت کا بندہ ہے۔ اگر نام سے پرابلم نہیں ہے تو بھائی تم لوگ بھی حضرت ابوبکر صدیق کا نام رکھو نا، حضرت عمر کا رکھو نا، حضرت عثمان کا رکھو نا۔ نام سے کیا تم لوگوں کو کوئی الرجی ہے، ایشو ہے کیا؟ لیکن نہیں رکھنا۔ کیوں نہیں رکھنا؟ کیونکہ ان کو حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی سے دشمنی اور نفرت ہے، اسی وجہ سے یہ لوگ نام نہیں رکھتے۔ اب اہل بیت نے تو نام رکھے، اور انہوں نے حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان کو دیکھ کر ہی نام رکھے، کیونکہ ان کو حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت عثمان سے بڑی ہی گہری محبت تھی، لیکن یہ بات ان لوگوں کو ہضم نہیں ہوتی، سمپل سی بات ہے۔ پھر آگے شروع کرتے ہیں کہ ائمہ اہل بیت تو بہت اونچا ان کا معیار ہے۔ ائمہ اہل بیت ناموں کے کاموں میں آ کر، ناموں کے مسائل میں آ کے نہیں الجھیں گے۔ اہل بیت نام تو ذاتی طور پہ برا نہیں ہوتا، یزید نام کون سا برا ہے؟ کربلا میں ایک یزید ہے، وہ رحمت اللہ علیہ ہے، اور امام حسین کو مارنے والا ایک یزید ہے، وہ لعنت اللہ علیہ ہے۔ میں اپنا عقیدہ بیان کر رہا ہوں، لیکن تو نام سے سر کوئی یزید رکھتا تو نہیں آج نہیں، مراد یہ ہے کہ نام تو ذاتی طور پہ برا نہیں ہوتا، کردار ہوتا ہے جو۔ سر کتنے لوگوں کا نام آج یزید ہے یا شمر رکھا گیا ہے؟
मुझे बार बार वीडियो को ना प्यूज करना पड़ता है। यार तू मुझे ये बता कि वो किन सहाबा के नाम थे। फिर दोबारा से वो वही बात बयान कर रहा है कि कौन से, क्या वो मतलब हजरत अबू बकर, किसने कह दिया कि वो हजरत अबू बकर का नाम था, किसने कह दिया हजरत उमर का नाम था। भाई तुम बता दो वो कौन से सहाबा थे जिनकी वजह से उन्होंने वो नाम रखे। अब ये बंदा कहेगा कि नहीं जी वो तो उन्होंने ऐ में रखे थे क्योंकि ये नाम बहुत तो मशहूर व मारूफ थे। तो भाई मशहूर व मारूफ हैं तो तुम लोग क्यों नहीं रखते हो? अपने किसी एक बच्चे का तो नाम रख कर दिखाओ ना। अफरा तफरी मच जाएगी, वबाल आ जाएगा, सैलाब आ जाएगा, तूफान आ जाएगा, ये लोग नाम नहीं रखेंगे क्योंकि ये नफरत करते हैं, क्योंकि ये हुसैनी नहीं है, ये लोग यजीदी ही हैं। ये जो अहले बैत से मोहब्बत का ढोंग रचाते हैं ना, ये कोई अहले बैत से मोहब्बत नहीं है। अरे लानत डालते कौन थे उस वक्त? यजीदी डालते थे। ये लोग आज भी लानत डालने को अपनी इबादत समझते हैं। अहले बैत ने कभी लानत तैन की थी या लानत की उन्होंने तो कभी नहीं, लेकिन इनके ग्रुप आप देख लें, उस ग्रुप में तो इन्होंने मतलब इबादत का ठेका ही लानत पर उठाया हुआ है कि बस लानत करते रहें और इबादत जो है ना वो आपकी होती रहेगी। कोई नमाज नहीं, रोजा, भाई क्या करना नमाज रोजे का, बस लानतें करते रहें, नऊजुबिल्लाह। और लानते भी ये उन अजीम सहाबा पर करते हैं जिनका मकाम मर्तबा बहुत ही बुलंद बाला है। और वैसे भी कवों के काया करने से कौन सा उन अजीम शख्सियात पर कुछ असर होने वाला है? असर होगा तो इन्हीं के ऊपर होगा, इन्हीं की इबादत में होगा, इन्हीं के आमाल में होगा। खैर वीडियो को आगे देखते हैं। किसी शिया ने रखा है? मैंने तो मक्के में देखा है कि यजीद के नाम से शारा शिया है। के शिया नहीं, शिया नहीं, आप कह रहे हैं नहीं रखते, रख रहे हैं लोग। नहीं, मैं शिया की बात। कराची में किताब लिखी गई यजीद रहमतुल्लाह। सर मैं शिया, वो शिया ने लिखी? नहीं, शिया ने नहीं लिखी। आप तो कह रहे हैं कि नहीं रखा जाता। मेरा सवाल है कि कितने शियों ने अपना नाम यजीद या शिमर रखा है? शिया तो नहीं रखेंगे। नहीं रखेंगे तो क्यों रखेंगे? हजरत अली के बेटे का नाम उमर, हजरत हसन के बेटे का नाम उमर, हजरत ज़ैनब आबिदीन ने अपने बेटे का ये कहाँ से तय है कि हजरत उमर इब्न खत्ताब का वो नाम है? ये कहाँ से तय है कि वो हजरत उमर इब्न खत्ताब का नाम है? हजरत अबू बकर इब्न ख़ुवाफ़ा का नाम है वो? ये कहाँ से तय कर रहे हैं कि वो नाम जो अहले बैत ने रखे वो इनके नाम थे? ये नाम तो चले आ रहे थे ना, इनके अजदाद में भी नाम। यजीद और शिमर ममनू हो गए जब से वाक़या करबला हुआ। मैं तो अपने बेटे का नाम यजीद या शिमर नहीं रखूंगा। ठीक है, मैं शिया भी नहीं हूँ, तो क्यों रखे इन लोगों ने? इसलिए कि उनके नाम अगर नहीं थे इतनी बड़ी नाराजगी थी, इतना नहीं, उनके नाम नहीं थे ना। ये नाम तो ये पहले से चले आ रहे थे, इनके अपने अजदाद में ये नाम थे। और फिर ये नाम को पहली दफा तो उनका था नहीं कि वो नाम रखेंगे तो उन्हीं का नाम रखा जा रहा होगा। एक बात। दूसरी बात ये कि इन्होंने तो नाम रखा। यार वीडियो को ब्रेक करते हैं और बात करते हैं डायरेक्टली, क्योंकि इस बंदे ने ना सिर्फ और सिर्फ फेंकनी है और कुछ नहीं करना, बस अपनी तरफ से बस तावीलात निकालते रहना है और हकीकत और फैक्ट को तो जानना नहीं है। और शुरू में मैंने जो हदीस बयान की थी उस हदीस को आपने पढ़ना है, उस पर सोचना है और तदब्बुर करना है। कुछ ऐसा पहले मैंने एक पंजाबी में वीडियो बनाई थी, वो राफसी, वो जो बाहर बैठा हुआ है इंग्लैंड में, उसका प्रॉब्लम पता है क्या है? वो हदीस तो पढ़ता है लेकिन उसका जो नतीजा निकालता है ना वो गलत निकालता है, और आधा सच तो वैसे ही बड़ा खतरनाक होता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक हजरत फातिमा ज़हरा को अपनी बेटी की तरह मानते थे, ये उनका खानदानी मामला था। और वैसे भी इमाम बहकी की एक रिवायत में है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक बाद में हजरत फातिमा ज़हरा से जाकर मिले और उनकी वो नाराजगी वगैरह थी ही नहीं। अब देखिए कुछ बातें कुछ सहाबा के इल्म में होती हैं, कुछ सहाबियों के इल्म में नहीं होती। और सहाबा तो एक जगह पर होते ही नहीं थे, कभी किसी शहर में होते थे, कभी किसी मुल्क में होते थे, एक जगह पर नहीं रहते थे, तो इसलिए हर वक्त का हाल सहाबा को भी नहीं मालूम था। वो वही बात करते जो उनको पता होती। इमाम बहकी की जो रिवायत है वो जिस सहाबी ने बयान की, उनको उस बात की खबर थी कि हजरत अबू बकर सिद्दीक बाद में हजरत फातिमा ज़हरा से जाकर मिले थे। हदीस के मफहूम के एतबार से तो ये है कि हजरत फातिमा ज़हरा को जिसने नाराज किया उसने गोया मुझे नाराज किया। तो इसका मतलब तो ये भी हो सकता है कि हजरत फातिमा ज़हरा के रास्ते पर जो ना चला उसने अगरचे मुझे नाराज किया। और इसीलिए तो रसूल अल्लाह ने फरमाया था कि मैं तुम में दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरी मेरी सुन्नत। ये फरमाया हिज्जतुल विदा के मौका पर। और गदीर खुम के मकाम पर फरमाया कि मैं तुम में दो चीजें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब और दूसरे मेरे अहले बैत। अब अहले बैत का रास्ता क्या है? यकीन मानिए अहले बैत ने कभी मातम नहीं किया, यकीन मानिए अहले बैत ने कभी लान तैन नहीं की, यकीन मानिए अहले बैत हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी से बहुत ही ज्यादा मोहब्बत किया करते थे। चूंकि तभी तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु हजरत अबू बकर सिद्दीक के साथ भी ऐसे रहे, हजरत उमर के साथ भी ऐसे रहे, हजरत उस्मान के साथ भी ऐसे रहे, हजरत अबू बकर सिद्दीक के पीछे नमाजें पढ़ी, हजरत उमर फारूक के पीछे नमाजें पढ़ी, हजरत उस्मान गनी के पीछे नमाजें पढ़ी। अब खुद ही अंदाजा लगा लीजिए, अगर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर फारूक, हजरत उस्मान गनी से अगर नफरत होती तो क्या उनके पीछे वो नमाजें पढ़ते? कभी भी नहीं। लेकिन ऐसे लोगों की अकल में वो बात नहीं आएगी क्योंकि इनका दिमाग यहाँ पे नहीं है। वो थोड़ा घुटने, ये पाँव का जो घुटना होता है ना वहां पर इनका पाँव टिका हुआ है, क्योंकि ये बात को समझते नहीं है। अगर जो पहले जो शुरू में मैंने वो हदीस बयान किया, अगर सिर्फ उस हदीस को ही ये लोग समझ जाएं
تو یہ حقیقی راستے پر آ جائیں، صحیح راستے پر آ جائیں۔ اور سب سے بڑھ کر ایک بات، اور وہ یہ کہ میرے نبی کے الفاظ ماضی، حال، مستقبل کے حوالہ سے کبھی غلط ہو ہی نہیں سکتے۔ حضرت ابوبکر کے لیے، حضرت عمر کے لیے، حضرت عثمان کے لیے، حضرت علی کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو الفاظ نکلے وہ ماضی، حال، مستقبل کے حوالہ سے کبھی بھی غلط ہو ہی نہیں سکتے۔ میرا یہ عقیدہ ہے اور ہر مسلمان کا یہی عقیدہ ہے، ہر مومن بندے کا یہی عقیدہ ہے۔ اور یہ جو باتیں کرتے ہیں نا، یہ وہ باتیں کرتے ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر شک و شبہات ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے فتنے سے ہمیں بچائے اور ہمیں نیک اور سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بھی ہدایت دے کہ وہ دماغ سے تھوڑا سا سوچیں اور توجہ کریں۔ جبکہ ضدی جو لوگ ہوتے ہیں نا، وہ ضد میں ہی مارے جاتے ہیں۔ سب سے بڑی مثال ابلیس کی ہے، سب کچھ پتہ ہونے کے باوجود اپنی ضد پر اڑا ہوا ہے، اڑا رہے گا، لیکن اس سے اس کا اپنا ہی نقصان ہے، کسی کا بھلا کیا جانے والا ہے۔ خیر، اللہ تعالیٰ ہدایت دے۔ ملوں گا اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔